محمد آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان مثل المؤمن کمثل النحلہ، ان صاحبتہ نفعک، وان شاورتہ نفعک، وان جالستہ نفعک، فکل شانہ منافع، وکذلک النحل کل شانہا منافع. صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد پر. اللہم صل علی محمد آل محمد وعجل فرجہ. جی، گفتگو جاری تھی ایمان کی حقیقت اور اس کے درجات کے حوالے سے، درس نمبر 7. اب جی، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، روایات کے لحاظ سے احادیث رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ مومنین کی مثال کن کی مانند ہیں، یعنی مومنین کن کی مانند ہیں، ان میں بڑی باریک بینیاں ہیں، لطائف ہیں، ان احادیث میں باریک نقطے ہیں. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومنین کی مثالیں، مومنین کی مثال، پہلی مثال فرماتے ہیں، ان مثل المؤمن، مومن کی مثال شہد کی مکھی جیسی ہے، شہد کی مکھی جیسی ہے. ان صاحبتہ، اگر آپ اس سے دوستی کریں گے نفاق، وہ آپ کو نفع دے گا. وہ ان شاورتہ، اگر آپ اس سے مشاورت کریں گے وہ آپ کو نفع دے گا. وہ ان جالستہ نفاق، اگر آپ اس کے ساتھ بیٹھیں گے وہ آپ کو نفع دے گا. وکل شانہ منافع، مومن کی ہر شان منافع والی ہے. کذالک النحل، اسی طرح ہی شہد کی مکھی، کل شانہا منافع، اس کے ہر حالات منافع والے ہیں. ایک اور جگہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، والذی نفسی بیدہ، اس خدا کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، ان مثل المؤمن، مومن کی مثال، کا مثل النحل، شہد کی مکھی جیسی ہے، وہ پاک کھاتی ہے، پاک جگہ بیٹھتی ہے، نہ کوئی فساد کرتی ہے، نہ کسی کو توڑتی ہے. پھول کی طرف جائے گی تو توڑے گی نہیں، ٹھیک. تبھی آپ سائنٹسٹ جو کہتے ہیں کہ جو چوسنے والا رس ہے، جو چوستی ہے پھول سے، اس لیے ہے تاکہ پھول سے بیماریاں کم ہو جائیں، پھول کی خوشبو میں اضافہ ہو جائے. یہ نہیں کہ اس پھول کی توانائی کو ختم کرتی ہے شہد کی مکھی، ٹھیک. بس رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مثال مومن کی شہد کی مکھی جیسی کہا ہے، کہ مومن شہد کی مکھی کی طرح ہے عمل انجام دینے میں. جس طرح شہد کی مکھی ماہر ہے عمل انجام دینے میں، اسی طرح مومن عملی لحاظ سے، زبانی لحاظ سے بھی قرآن ہے. جس طرح شہد کی مکھی کا عمل میٹھا ہے، شہد ہے، ٹھیک، شہد کی مکھی پاک کھاتی، مومن بھی پاک کھاتا ہے. پورا دن شہد کی مکھی کوشش کرتی ہے تاکہ پاک کو اکٹھا کرے، اسی طرح مومن بھی حلال کو جمع کرتا ہے، پاک کو جمع کرتا ہے. شہد کی مکھی غیر کی کمائی پہ نظر نہیں ڈالتی، وہ اپنی کوشش کرتی ہے، وہ اپنی کوشش کرتی ہے، اسی طرح مومن بھی اپنی محنت کرتا ہے. شہد کی مکھی اپنے امیر کی اطاعت کرتی ہے، ایک امیر ہے جو بٹھایا ہوا ہے، اس کی اطاعت میں چلتی ہے، شہد نکال کے پھر آ جاتی. اسی طرح مومن بھی اپنے امام کی اطاعت میں، مومن بھی ہمیشہ اپنے امام کی، اپنے رسول کی اطاعت کرتا ہے. یہاں نائب امام کی کیا کرتا ہے؟ اطاعت کرتا ہے. بس پہلی مثال جو روایات میں بیان ہوئی ہے یا رسول خدا کی احادیث میں بیان ہوئی ہے، وہ ہے مومن شہد کی مکھی کی طرح ہے. دوسری مثال کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مثل المؤمن کمثل خامت الزرع، مومن کی مثال زراعت کے دانے کی، اناج کا دانہ، مومن کی مثال دانے کی جیسی ہے کہ دانے سے پھول نکلتا ہے، اس دانے سے جس سے پھول نکلتا ہے. من حیث اتت ہر ہو، جب پھول نکلے تو اس سے ہمیشہ خوشبو آتی.
کفتہا فاذا سکنت اعتدلت، جو ہی وہ بڑھنے لگتا ہے تو معتدل ہو کے کھڑا ہوتا ہے، وہ پودا بڑھتا ہے، وہ اناج سے جو پودا نکلتا ہے، پھول نکلتا ہے، معتدل ہو کے کھڑا ہوتا ہے۔ فاذا سکنت اعتدلت وکذالک المؤمن، اسی طرح مؤمن ہے، یکف بالبلا، مصیبتوں میں سیدھا کھڑا ہو جاتا ہے، مصیبتوں میں سیدھا کھڑا ہو جاتا ہے، کوئی طوفان اسے ادھر سے ادھر نہیں جھکاتا۔ بس مومن کی مثال دانے سے نکلنے والے پھول کی ہے، جس سے خوشبو آتی ہے، پھر اس کا پودا بڑھتا ہے، پھر وہ معتدل ہو کے کھڑا ہوتا ہے۔ اسی طرح مشکلات کے وقت مومن بھی ثابت قدم رہتا ہے، بلاؤں کے وقت مومن بھی ثابت قدم رہتا ہے۔ مومن پر جب دنیا کے مصائب آئیں تو اس کی خوشبو قائم رہتی، اس کی خوشبو قائم رہتی ہے، اس کی استقامت قائم رہتی ہے، صبر اور رضا کی صفات اس کی خوشبو کو بڑھاتی رہتی ہیں، صبر اور رضا کی جو صفات ہوتی ہیں اس کی خوشبو کو بڑھاتی رہتی ہیں۔ بس یہ دوسری مثال، پہلی مثال کہ مومن شہد کی مکھی کی مانند ہے، دوسری مثال اس دانے کی مانند ہے جس سے پھول نکلے اور پھول سے وہ پودا بنے تاکہ معتدل کھڑا ہو۔ تیسری مثال جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کی ہے اپنی احادیث میں، رسول خدا فرماتے ہیں مومن کی مثال خشک خوشے جیسی، اب تر و تازہ نہیں خوشا، خشک خوشہ ہے، ایک وقت میں وہ جھکا رہتا ہے لیکن ثابت بھی رہتا ہے، ثابت بھی رہتا ہے، گرتا نہیں، وہ جھکتا بھی ہے اور ثابت بھی رہتا ہے۔ بس خوشہ کسان کو فائدہ پہنچاتا ہے، مومن مشکلات میں یا خوشی میں دین اسلام کو فائدہ دیتا ہے، دین اسلام کو فائدہ دیتا ہے اور دین اسلام کی مضبوطی کے لیے سوچتا ہے، مضبوطی کے لیے سوچتا ہے، اور اس سے کم از کم 700 تو دانے نکلتے ہیں، بس ایک دانے کی مانند ہے وہ، اور جو ہی اسلام میں وہ رضا میں صبر میں وہ ترقی کرتا ہے تو 700 دانے اس سے نکلتے ہیں۔ بس معاملہ ایک دانے سے 700 دانے تک پہنچ جاتا ہے، یا 1400 دانے یا 700 دانے یا 100 دانے، جس کا جو ظرف ہوگا اس کے اعتبار سے ہوگا۔ بس ایمان کا ظرف کیا ہے؟ دل، ایمان کا ظرف دل ہے، اور دل کو کیا ہونا چاہیے؟ زندہ ہونا چاہیے۔ دل کی زندگی، قرآن کریم نے بیان کی کہ دل کی زندگی دو چیزوں سے حاصل ہوگی، دو وظیفوں سے حاصل ہوگی، دو وظائف سے۔ پہلا وظیفہ، پہلی ذمہ داری، وظیفہ ہی نہیں ذمہ داری، پہلا وظیفہ ذمہ داری جن کا تعلق معرفت سے، معرفت سے، یعنی پہلے سمجھ آئے، تدبر کرے انسان، رغبت ہو انسان کو، رغبت ہو، حق کا شوق ہونا چاہیے، حق کا شوق ہونا چاہیے۔ بس انسان کا دل حضور تک تبھی پہنچ سکتا ہے جب صحیح تدبر کرے، صحیح سمجھے، صحیح سمجھ کے جب وہی صحیح سمجھے گا، قرآن کو صحیح سمجھے گا تو قرآن دل پہ نازل ہوگا، سمجھے گا نہیں تو قرآن دل پہ نازل نہیں ہوگا۔ بس پہلا کام معرفت، معرفت کے بعد نزول ہوگا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 77، کل من کان عدوا لجبرین، جو جبرائیل کا دشمن ہے، فانہ نزلہ علی قلبک، جبرائیل تو وسیلہ ہے، قرآن نازل کرنے کا مقصد تیرا دل تھا، فانہ نزلہ علی قلبک، پس بے شک اس نے تیرے دل پہ نازل کیا۔ بس مرکز قرآن کہاں ہے؟ جہاں نازل ہو وہ ہے دل، تو دل تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کے پاس کیا ہو؟ معرفت ہو، صحیح سمجھ ہو، صحیح تدبر ہو، ٹھیک۔ دوسری ذمہ داری جن کا تعلق شوق اور رغبت، معرفت آئی کسی چیز کے حوالے سے، کمال کسی چیز میں دیکھا، اس کا شوق ہو جائے گا، اس کا کیا ہو جائے گا؟ شوق ہو جائے گا۔ بس شوق اور رغبت کے ساتھ دل اسے قبول کرے، اس میں آئے گا خدا خوفی آئے گی، معرفت ہوگی تو خدا خوفی آئے گی، معرفت ہوگی تو تقویٰ آئے گا، معرفت ہوگی تو ورا تک انسان پہنچے گا، ٹھیک۔ کہ سورہ انفال کی آیت نمبر 2 نے کہا انما المؤمنون الذین، صرف مؤمن وہ لوگ ہیں، اذا ذکر اللہ، جب خدا کا ذکر کیا جائے، وجلت قلوبہم، ان کے دل خوف زدہ ہو جاتے ہیں، ان کے دل کیا ہیں؟ خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 37، فجعل
افئدتا من الناس تہوی الیہم، تو قرار دے لوگوں کے دلوں کو جو تیری طرف جھکیں، تیری طرف مڑیں، شوق کریں تیرا. یا سورہ کاف کی آیت نمبر 37، ان فی ذلک لذکرا لمن کان لہ القلب، بے شک اس میں نصیحت ہے، یاد دہانی ہے اس کے لیے جس کے لیے دل. یعنی معرفت کے بعد دوسرا وظیفہ ہمارا یہ ہے کہ وہ معرفت دل میں جائے. وہ معرفت کہاں جائے؟ دل تک پہنچے. دل تک پہنچے گا یہ وظیفہ اور ذمہ داری صحیح انجام پائے گی، اور مومن صحیح راہ پر چلے گا، صحیح ایمان تک پہنچے گا. ٹھیک. اب جی ان کے مقابلے میں، اس دل کے مقابلے میں جس میں خوف الہی ہے، تقوی الہی ہے، شوق ہے، معرفت ہے، اس کے مقابلے میں مردہ دل. مردہ دل کے علامات کیا ہیں؟ پہلی علامت، وہ دل کھیلنے والا ہے، وہ کھیلے گا ذکر پروردگار کے وقت، وہ کھیلتا رہے. کھیلنے والا دل اسے کہیں گے کہ سورہ انبیاء آیت نمبر 1 سے لے کے 3 تک قرآن کریم نے کہا، اقترب للناس حسابہم وہم فی غفلت معرضون ما یاتیہم من ذکر من ربہم محدث الا استمعوا وہم یلعبون لاہیت قلوبہم. لوگوں کا حساب قریب ہو چکا ہے اور وہ غفلت میں ہیں، منہ موڑے ہوئے ہیں. جو بھی آیت ان کے پاس آتی ہے، ان کے رب کی طرف سے جدید نئی آیت آتی ہے، وہ اسے سنتے ہیں. کس حالت میں؟ کھیلنے کی حالت میں. اسے سنتے ہیں کھیلنے کی حالت میں. لاہیتن قلوبہم، دل ان کے کھیل رہے ہوتے ہیں، غفلت میں کھیل رہے ہوتے ہیں. یعنی ان کی طرف، اس آیت پروردگار کی طرف، ذکر پروردگار کی طرف، جدید جو ذکر آیا ہے اس کی طرف متوجہ. دیکھ رہے ہیں آپ کے ایک انسان کھیل رہا ہو تو پھر بہت ساری چیزوں سے توجہ ہٹا لیتا، پوری توجہ اس کی کہاں چلی جاتی ہے. تبھی قرآن کریم نے یلعبون لفظ استعمال کیا، کیونکہ کھیل اصل ہدف سے ہٹا دیتا ہے، توجہ کہیں اور چلی جاتی. بس مردہ دل کی پہلی علامات کھیلنے والا دل ہے. دوسری علامت غافل دل، غفلت والا دل. سورہ کہف آیت نمبر 28 کہ قرآن کریم نے کہا، ولا تطع من اغفلنا قلبہ عن ذکرنا، ہمیشہ پیروی نہ کر اس کی، اطاعت نہ کر اس کی جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے، جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہو جائے اور خواہشات کی پیروی کرے اور یہ معاملہ افراط و تفریح تک پہنچ جائے. ٹھیک. بس دوسرا دل کون سا ہے؟ غافل دل. اور تیسرا دل سخت دل. سخت دل کے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 74 نے کہا، ثم قست قلوبکم من بعد ذلک، پھر تمہارے دل سخت ہوئے اس کے بعد، فہی کل حجارہ، پتھروں جیسے بن گئے، یا اس سے بھی سخت، یا اس سے بھی سختر. تیسرا دل، چوتھا دل مریض، مریض دل. کہ قرآن کریم نے سورہ بقرہ نے کہا، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. ٹھیک. اب جی سوال یہ ہے کہ ایمان کا اثر دل کو پاکیزہ کرنے میں کیا ہے؟ دل جو پاکیزہ ہو اس میں ایمان کی کتنی تاثیر ہوتی ہے؟ کیونکہ ظرف کیا ہے؟ ایمان کا ظرف دل ہے. دل میں تاثیر کیا ہے؟ پہلی تاثیر، ایمان کا اثر جو دل کو پاکیزہ ہونے میں ہے، سب سے پہلا، غلط عقائد سے رہائی، غلط عقیدے سے رہائی پاتا ہے انسان. سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 1 قرآن کریم نے کہا، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، یہ کتاب جسے ہم نے نازل کی تمہاری طرف، جو نازل کی ہم نے تمہاری طرف تاکہ تم لوگوں کو اندھیروں سے نکالو نور کی جانب، ان کے رب کی اجازت سے، وہ رب جو جس کا راستہ سیدھا ہے. ٹھیک. یہاں ظلمات سے مراد، مفسرین کہتے ہیں ظلمات سے مراد فاسد عقائد، فاسد عقائد ہے. بس ایمان کا پہلا اثر، دل کے پاکیزہ ہونے کی پہلی تاثیر یہ ہے کہ انسان غلط عقیدوں، فاسد عقائد سے دور ہو جائے، نکل جائے. دوسرا، دلوں پر گناہ کا غبار ہٹ جائے. دلوں پر جو گناہ کا غبار آتا ہے وہ ہٹ جائے. کہ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، فَإِذَا أَذْنَبَ ذَنْبًا، جب بھی انسان کوئی گناہ کرتا ہے، خَرَجَ فِي الْقَلْبِ، اس کے دل میں کالا نقطہ نکلتا ہے، جو ہی توبہ کرتا ہے یہ کالا نقطہ چلا جاتا ہے، یہ کالا نقطہ چلا جاتا ہے. بس یہ گناہ جو انسان کرے تو کالا نقطہ بڑھتا رہتا ہے، اور جو ہی توبہ کرے
دلوں پر گناہ کا غبار ہٹاتا جاتا ہے کون؟ ایمان. ایمان بڑھتا رہے گا, کالا نقطہ ہٹتا رہے گا. یہاں تک معاملہ پہنچ جائے گا کہ کالا نقطہ ہوگا ہی نہیں, روشنی ہوگی دل میں, دل نورانی ہو جائے گا. بس یہ ایمان کی تاثیر ہیں. اب آتے ہیں گناہ کی تاثیر کی طرف, کہ گناہ کی تاثیر کیا ہے. گناہ کی تاثیر, پہلی تاثیر کہ عبد اور معبود کے درمیان تعلق ٹوٹ جاتا ہے, خدا اور بندے کے درمیان تعلق ٹوٹ جاتا ہے. جیسے ولایت خدا میں جو چیز بھی ثابت قدم رہتی ہے وہ ایمان اور اطاعت میں, بس جو بھی ولایت خدا میں ثابت قدم رہے ایمان اور اطاعت میں بھی کیا ہوگا, ثابت قدم ہوگا. جب بندہ گناہ کرے اس پہ اڑا رہے, پشیمان نہ ہو, اس کے ترک کرنے کا کوئی ارادہ نہ کرے, تو اس کے دل پہ پردے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں. پردے جو ہی پڑیں تو خدا سے تعلق توڑ دیتا ہے, خدا سے تعلق ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد ایک اور تاثیر آتی ہے, حیات طیبہ سے دوری, پاکیزہ زندگی سے دوری, کامیابی اور نجات سے دوری. پھر جو دل پہ طوفان آتے ہیں, گمراہی کے طوفان, سونامی آتے ہیں, وہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. اب وہ عقیدے کے حوالے سے ہو, اخلاقی حوالے سے ہو, یا اعمالی حوالے سے ہو, سارے طوفان آنا شروع ہو جاتے ہیں. طوفان, آفات, سونامی, جو آپ اسے نام دیں, گمراہی کے طوفان, گمراہی آفات, گمراہی زلزلے اور گمراہی سونامی. دوسری تاثیر گناہ کی, دوسری تاثیر یہ ہے کہ دل کالا ہو جاتا ہے. جو ہم نے پہلے کہا کہ دل, ایمان کی تاثیر یہ ہے کہ دل روشن ہو جاتا ہے. فَإِذَا تَابَ, جو ہی انسان توبہ کرے, ذَهَبَ ذَلِكَ السَّوَادُ, وہ کالا نقطہ, وہ سیاہی چلی جاتی ہے, نورانیت آ جاتی ہے. جو ہی انسان گناہ کرے تو دل کالا ہو جاتا ہے. دل کے کالے ہونے سے مراد دل کا اندھا ہونا, دل کا سخت ہونا, دل پر مہر لگنا ہے. کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, قلب المؤمن اجرد فیہ سراج, مومن کا دل چراغ کی مانند روشن, چراغ کی مانند روشن ہے, روشن ہے. اور کافر کا دل جو ہے اس سے برعکس کالا, کالا نہیں سیاہ. بہار الانوار جلد نمبر 27 صفحہ نمبر 60. بس دل کے کالے ہونے سے مراد کیا ہے, اندھا ہونا, سخت ہونا, دل پہ مہر لگ جانا. یہ دوسری تاثیر ہے گناہ کی. تیسری تاثیر گناہ کی, حرام چیزیں دل کی غذا بن جاتی ہیں. حرام چیزیں دل کی غذا بن جاتی ہیں. اب حرام چیزیں کیا ہیں, دل کی حرام چیزیں کیا ہیں؟ وسوسہ, شک, خیالات, وہمیات, یہ دلوں کی خوراک بن جاتی ہیں. پر دل مبتلا ہو جاتا ہے وسوسوں میں, شک میں, خیالات میں, وہمیات میں. یہ تیسری تاثیر ہے کہ گناہ کے کفر اور تاثیر کو ہٹانا ہو تو کیا کریں ہم. اب تین تاثیریں ہم نے پڑھ لیں, خدا اور بندے کے درمیان تعلق ٹوٹ جاتا ہے, دل کالا ہو جاتا ہے, اور حرام چیزیں دل کی غذا بن جاتی ہیں. دل کی غذائیں یعنی معنوی غذا. معنوی غذا کیا ہے؟ حرام, وسوسہ, شک, خیالات. اب جب یہ چیزیں آئیں, تاثیر آئیں, تو کفر آ جاتا ہے دل پہ, دل پہ کفر آ جاتا ہے, تاثیر آ جاتی ہے. اسے ہٹائیں کیسے؟ اسے ہٹانا ہے تو توبہ کرنی ہے, استغفار کرنا ہے. توبہ اور استغفار ایمان کے پہلے زینے, ایمان کے پہلے زینے توبہ اور استغفار ہیں. اس کے بعد اخلاص ہے, پھر احسان ہے, یہ سارے زینے شروع ہو جاتے ہیں. سورہ فرقان کی آیت نمبر 68 سے لے کے 70 تک قرآن کریم نے کہا, قرآن کریم نے یہ آیت بتائی کہ جب دل پہ کفر کے آثار آ جائیں, وسوسے کے آثار آ جائیں, حرام غذا آ جائے, حرام غذا کھا لے, تو اس سے بچنے کی امید کیا ہے, بچنے کے کا طریقہ کیا ہے. قرآن کریم نے کہا, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخر, جو لوگ خدا کے ساتھ دوسرے خداؤں کو نہیں بلاتے, یعنی شرک نہیں کرتے, دوسرے خداؤں کو نہیں پکارتے, وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ, اور نہ ہی وہ نفس محترمہ کو قتل کرتے ہیں مگر حق کے ساتھ, یعنی کوئی وجہ ہو, جیسے قصاص کرنا ہو. وَلَا يَزْنُونَ, اور نہ ہی وہ زنا کرتے ہیں. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا, جو یہ کرے وہ سب سے بڑا گناہگار ہے. يُضَاعَفُ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اس کے لیے قیامت میں عذاب دگنا ہوگا,
اور وہ اس میں ہمیشہ رسوا اور ذلیل ہو کے رہے گا، رسوا اور ذلیل ہو کے رہے گا، الا اگر کوئی ایسا گناہ کرے خدا اسے دگنا عذاب دے گا، ہمیشہ رسوا ہو کر رہے گا، مگر یہ کہ کوئی توبہ کرے۔ بس گناہ کی تاثیر اگر آ جائے انسان کے دل پہ تو خدا کہے کہ الا من تاب، توبہ کرے، بس توبہ کافی ہے، نہیں آگے بڑھے۔ الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، ایمان لے آئے، نیک عمل انجام دے، نتیجہ کیا ہوگا؟ ان سارے گناہوں سے، خدا غیر خدا کو بھی پکار لیا، نفس محترمہ کو بھی ہلاک کر کیا، یہ بڑے گناہ نے کبیرہ اس نے کیے، اس کے بعد توبہ کرے، ایمان لے آئے، عمل صالح کرے، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، یہی ہیں وہ لوگ کہ خدا ان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدلتا ہے۔ تاثیر کیا ہوئی؟ تاثیر یہ ہوئی، پہلے توبہ کی، ایمان لایا، نیک عمل انجام دیا، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، خدا انہی لوگوں کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ یہ بہت بڑا پیکج، خدا ان کو ان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ وکان اللہ غفور رحیم، اور خداوند عالم بہت بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا۔ بس اس آیت سے معلوم ہو رہا ہے کہ گناہ کا کفر، گناہ کی تاثیر، دل کی حرام غذا اگر دل پہ آ جائے، اس کو ہٹانے کے لیے سب سے پہلا دروازہ توبہ و آمن، ایمان و عمل صالح۔ بس ایمان لانے کی پہلی سیڑھی، پہلا زینہ توبہ ہے، اس کے بعد ایمان کے دوسرے درجات ہیں، پھر عمل صالح ہے۔ خداوند عالم انسان کی وہ تاثیر بھی ہٹائے گا، اور وہ تاثیر پھر دو قسموں کی، بس تاثیر دو قسموں کی ہے، ایک تاثیر ہے قلبی، وہ بھی ختم ہو جائے گی، ایک تاثیر ہے باہر خارج، ہمارے گناہ سے کسی کو تکلیف پہنچی، ہمارے گناہ سے کوئی شخص متاثر ہوا، کوئی چیز متاثر ہوئی، خدا اسے بھی بخش دے گا، لیکن شرط و شرائط کے ساتھ۔ بس خداوند عالم سے دعا ہے کہ ہم ہمارے دلوں پہ اور ہمارے اعضاء و جوارے پہ ایمان کی تاثیر ہو، نہ کہ گناہ کی تاثیر ہو۔ وصلی اللہ علی محمد اہل بیت طیبین الطاہرین۔